अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। वफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब की तरफ से वफाकी बजट पेश किए जाने के बाद पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तारीख की बुलंद तरीन तेजी देखी गई है। 3410 पॉइंट्स यानी कि 4.59% इजाफे के बाद KSE 100 इंडेक्स 74,208 पॉइंट्स की हद पर बंद हुआ। किसी एक कारोबारी दिन में ये स्टॉक एक्सचेंज की तारीख में सबसे बड़ा इजाफा है। स्टॉक मार्केट खिलाड़ियों के मुताबिक ऑटोमोबाइल असेंबलर्स, सीमेंट, कमर्शियल बैंकों, इंजीनियरिंग, ऑयल एंड गैस मार्केटिंग कंपनियों समेत बड़े शोबों में भरपूर खरीदारी और मार्केट में तेजी के पीछे वफाकी बजट में कैपिटल गेन टैक्स को आम टैक्स में तब्दील ना करना है। साथ ही मार्केट के खिलाड़ियों ने नॉन फाइलर्स को टैक्स नेट में लाने को भी मुस्बत अंदाज में देखा है। वफाकी बजट के खदोखाल पर तफसील से गुफ्तगू करने से कबल आज पंजाब का 5.4 खरब रुपए का टैक्स फ्री बजट भी पेश कर दिया गया है। बजट में 100 यूनिट बिजली के सार्फिन को मुफ्त सोलर देने के लिए 9.5 अरब रुपए रखे गए हैं। इसी तरह तहरीक इंसाफ हुकूमत की तर्ज पर अपनी छत अपना घर स्कीम मुतारिफ करवाया जाएगा। पंजाब के किसानों को किसान दोस्त पैकेज के तहत 75 अरब रुपए बिला सूद कर्जे अदा किए जाएंगे। मगर इस वफाकी बजट की तरह पंजाब के सूबाई बजट के हवाले से भी पीपल्स पार्टी का शिकवा सामने आया कि हमसे कोई मुशावरत नहीं की गई और पंजाब में तो पीपल्स पार्टी ने इजलास में भी शिरकत नहीं की, जबकि कौमी असेंबली की तरह पंजाब असेंबली में भी अपोजिशन ने शदीद एहतजाज करते हुए बजट पर तहफ्फुजात का इजहार किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो इस बजट को जहर कातिल समझती है। पाकिस्तान के जो सैलरीड क्लास है उन पे मजीद टैक्स लगा दिया गया है। टैक्सेशन है ऐसे सेक्टर्स पे लगाई गई है जिससे कि हमारी जो इकोनॉमी है वो मजीद पीछे जाएगी। जब कुर्बानी की बात आए तो पाकिस्तान के अवाम दे और जब अयाशी की बात आए तो अशराफी आगे आगे हो। अगर इनको इस मुल्क से इतनी मोहब्बत है जिस पे ये सियासत करते हैं, वो जायदादें जो कि इन्होंने मुल्क से बाहर बनाई हुई हैं, वो पैसे जो इन्होंने मुख्तलिफ बैंकों में रखे हुए हैं उसको ले आए, हमारा जो कर्जा है खत्म हो जाएगा। मगर आज पंजाब के वजीर खजाना मुश्तबा शुजाउर रहमान ने बजट पेश करते हुए कहा कि ऑपोजिशन सिर्फ एहतजाज करती रहेगी क्योंकि हमारा बजट रिलीफ से भरपूर है। आज इस हुकूमत का टैक्स फ्री बजट हाजिर खिदमत है। 100 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करने वाले घरेलू सार्फिन को मुकम्मल सोलर सिस्टम मुफ्त फराहम कर रहे हैं। हर गरीब को घर फराहम कर रहे हैं। ग्रेड 1 से 16 तक के सूबाई मुलाजमीन की तनख्वाहों में 25%, 17 से 22 ग्रेड तक के लिए 20%, पेंशन की मद में 15% इजाफा का फैसला किया है। तालीम के लिए 69 अरब, सेहत के लिए 539 अरब, 5 लाख किसानों को 75 अरब रुपए कर्जे बिला सूद फराहम किए जाएंगे। आने वाला साल अवाम पर कैसा गुजरता है ये आपको बताने से कबल आज पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस में वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने सहाफियों की जानिब से टैक्स इजाफे पर एहतजाज को मुस्तरद करते हुए कहा कि तनख्वाहदार तबके पर टैक्स लगाए बगैर आगे नहीं बढ़ सकते और नॉन फाइलर्स पर टैक्स की शरह 45% करने का मकसद उन्हें सोचने पर मजबूर करना है। जो टैक्स बेस है उसको वसी करना है। 10% टैक्स टू GDP रेशियो इज सिंपली नॉट सस्टेनेबल। इसको हमने 2 से 3 सालों में हर साल हमने इसको लेके जाना है ताकि 13% के करीब अगले 3 साल में हम इस टैक्स टू GDP को रेशियो को ले जा सकें। वजीर खजाना ने बजट तजवीज को मुकम्मल तौर पर दुरुस्त करार देते हुए कहा कि मुईशत को दस्तावेजी और डॉक्यूमेंटेड बनाने के अलावा कोई और ऑप्शन नहीं। मगर दौरान प्रेस कॉन्फ्रेंस वफाकी वजीर 2 मौके पर गुस्से में नजर आए, जबकि सहाफी सनाउल्लाह के सवाल का जवाब बज़ाहिर नहीं दिया गया। फाइनेंस मिनिस्टर साहब, क्या आप 2 टोक इस बात की यकीन दहानी करवा सकते हैं कि जितनी आपने मैसिव टैक्सेस लगा दिए हैं उसके बाद कोई नया मिनी बजट 30 जून 2025 से पहले नहीं आएगा? 2 टोक यकीन दहानी काइंडली। पहली तो मैं आपको, चूंकि आप खुद डिसीजन कर चुके हुए हैं तो आपको यकीन दहानी कराने की क्या जरूरत है, इसलिए इसका कोई जवाब नहीं है। लोग देखते हैं आपके एक्शंस को। आपने 5000 यूनिट बिजली फ्री दी हुई है VVIPs को, 2000 यूनिट्स आपने गैस फ्री दिए हुए हैं, आपने गाड़ियां फ्यूल फ्री दी हुई हैं। लोग देखते हैं कि ये उधर से तो कट नहीं करते। आपने बजट में नेशनल असेंबली सेनेट के 30% बजट इंक्रीज किया, आपने PM हाउस का बजट इंक्रीज किया है, आपने अपने एक्सपेंडिचर पे 1 पैसे का कट नहीं लगाया, ऊपर इंक्रीज किया और लोगों पर आप बोझ डाल रहे हैं। आप बातें करते हैं, आप सिस्टम ठीक करना नहीं चाहते। आप एक्शन, लोग आपके एक्शन को देख रहे हैं। ये लोग इसलिए चीख रहे हैं कि आप अपने एक्सपेंडिचर कम करने को तैयार नहीं है, लोगों को मैसेज देने को तैयार नहीं है। जो आपने जनरली बात की वो बिल्कुल दुरुस्त बात की है कि एक्शंस हैव टू स्पीक लाउडर देन द वर्ड्स। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। कुछ चीजें ऐसी हैं कि हम उसको एग्जीक्यूशन में लेके जा रहे हैं।
कल पेश किए गए वफाकी बजट में बच्चों के दूध, अफगानिस्तान से फलों और सब्जियों की दरामद, अस्पतालों को बिजली और गैस की सप्लाई पर भी 18% जीएसटी आयद किया गया है। ट्रेडर्स, पोल्ट्री फीड, सनफ्लावर, कैनोला, कुकिंग ऑयल और दूध पर भी इजाफी टैक्स आयद कर दिया गया है। और आज जब वजीर खजाना से बच्चों के दूध पर 18% जीएसटी करने के हवाले से सवाल उठाया गया तो उनका जवाब था कि ये दूध गरीब नहीं इस्तेमाल करते। जो आपने दूध के ऊपर 50 रुपए फी लीटर लगा के इजाफी लगाया, या वो वाला ले ले या वो 75 अरब रुपया जो हम सैलरी क्लास के ऊपर आपने टैक्स लगा के लगाया। थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया जी। जिस दूध की आप बात कर रहे हैं, आपको पता है वो कौन खरीदता है? सो मिडिल टू अपर क्लास जो उसको अफोर्ड कर सकते हैं वो खरीदते हैं, तो इसलिए वो कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। एंड शॉकिंगली ना वफाकी बजट में खैराती इदारों को सामान फरहमी पर भी सेल्स टैक्स की छूट खत्म करने की तजवीज है। हालांकि आईन पाकिस्तान का आर्टिकल 38D समाजी और मुआशी बहबूद के फरोग की जमानत देता है और रियासत को तमाम शहरियों के लिए तिब्बी इमदाद समेत जिंदगी की बुनियादी जरूरियात फराहम करने का पाबंद करता है। यह एक खतरनाक ट्रेंड होगा कि जिसका आगाज वफाकी हुकूमत करेगी, क्योंकि मौजूदा बजट में भी सेहत पर फकत 27 अरब रुपए खर्च करने की तजवीज है। सादा अल्फाज में हर पाकिस्तानी के लिए बजट में सेहत की मद में 108 रुपए रखे गए हैं। इस हुकूमती तरजीह का आलम यह है तो फिर दूसरी जानिब 70% आबादी प्राइवेट सेक्टर से इलाज मुआवजा करवाती है। इसके लिए ये इकदाम मुश्किलात पैदा करेगा। हालांकि 2 दिन कबल ही वफाकी वजीर खजाना ये कह चुके थे कि फलाही कामों और खैरात से स्कूल, यूनिवर्सिटीज और अस्पताल तो चल सकते हैं, मुल्क नहीं। टैक्स टू जीडीपी हमें बढ़ाना है। देयर आर नो सीक्रेट काउ, एवरीवन विल हैव टू कंट्रीब्यूट। खैरात से स्कूल चल सकते हैं, यूनिवर्सिटी चल सकती हैं, अस्पताल चल सकते हैं, मुल्क नहीं चल सकते। मुल्क टैक्स से ही चल सकते हैं। इस इकदाम के बाद लगता है अस्पताल भी खैरात पर नहीं चल सकेंगे, यानी कि गरीब आवाम के लिए वो रास्ता भी बंद किया जाएगा। जबकि आज ही IMF की जानिब से वफाकी बजट पर इत्मीनान का इजहार करते हुए 3000 अरब रुपए से जायद के टैक्स इस्तस्ना को खत्म करने की मजीद तजवीज दे दी गई है। IMF इत्मीनान के बाद उम्मीद की जा रही है कि रवा माह के दौरान ही स्टाफ लेवल तय पा जाएगा। लेकिन हैरानकुन बात यह है कि बजट में IMF से कर्जों का कोई बजट नहीं रखा। ताहिर अमीन की खबर के मुताबिक IMF बजट के साथ साथ सऊदी अरब से कोई रकम टाइप डिपॉजिट के लिए भी मुख्तस नहीं की गई। इसके अलावा तेल की सहूलत के हवाले से भी कोई बजट नहीं रखा गया। अलबत्ता पाकिस्तान अगले माली साल के दौरान कम अज कम 23.2 खरब डॉलर कर्ज लेगा, जिसमें 12 अरब डॉलर के कर्जों का रोल ओवर भी शामिल है, जबकि 23 अरब डॉलर में अरब अमारात का 3 अरब डॉलर का कर्ज रोल ओवर शामिल नहीं। अलबत्ता शहबाज हुकूमत पुरुमीद है कि जैसे ही IMF प्रोग्राम लॉक होगा, सऊदी अरब और दीगर दोस्त ममालिक से कम अज कम 15 अरब डॉलर की सरमायाकारी होगी। जबकि कल पेश किए गए वफाकी बजट पर 2 मुख्तलिफ आरा सामने आ रही हैं। गो के मुआशी तज्जियाकार इस बात पर जरूर मुत्तफिक हैं कि बजट IMF की पेशगी शराइत पर ही अमल दरामद किया जा रहा है। अलबत्ता बजट में मौजूदा इकदामात के हवाले से राय मुनकसिम दिखाई दे रही है। ज्यादातर माहिरीन की राय यह है कि तनख्वाहदार तबके पर टैक्स की शरह में इजाफे, टैक्स छूट पर खात्मे और GST के इतलाक के अलावा बजट अच्छा है। मगर दूसरी तरफ कुछ तज्जियाकार और मुआशी माहिरीन के मुताबिक ये बजट बराह रास्त तमाम पर महंगाई का बोझ डालेगा, लोगों की कुव्वत खरीद कम होगी कि जिसके नतीजे में बेयकीनी बढ़ेगी और आने वाले दिनों में मिनी बजट भी नागुजीर ठहर जाएगा। कारोबारी हजरात पर टैक्स लगाने से एक अंदाजे के मुताबिक 30 से 35 लाख ताजे टैक्स नेट में आएंगे कि जो पहले नॉन फाइलर हैं। इसके अलावा लग्जरी गाड़ियों पर टैक्सेस बढ़ाने को खुशाइंद करार दिया जा रहा है, क्योंकि ऐसा करने से डॉलर मुल्क से बाहर नहीं जाएंगे और ज़र मुबादला की बचत के साथ साथ टैक्स आमदन में भी इजाफा देखा जाएगा। एक्सपोर्टर्स पर आयद किए जाने वाले टैक्स के हवाले से अभी कुछ क्लैरिटी मजीद आनी है। एक रेजिस्टेंस और पुश बैक जो है उसको भी नागुजीर कहा जा रहा है। जबकि बजट पर सबसे बड़ा एतराज यह है कि पेंशन इखराजात, टारगेटेड सब्सिडीज, निजकारी, पावर सेक्टर, टैक्स टू GDP और हुकूमती इखराजात की कमी के हवाले से रिफॉर्म्स खुशाइंद है, मगर इन तमाम रिफॉर्म्स का असर तनख्वाहदार तबके पर पड़ेगा। जबकि एक तरफ बजट में इखराजात कम करने की बात क्लैरिटी से की तो गई है, मगर इसकी कोई डिटेल्स नहीं दी गई कि इखराजात कैसे कम किए जाएंगे। इसी बजट में पार्लियामेंट हाउस, सेनेट और दीगर इदारों के बजट बढ़ा दिए गए हैं। नाज़रीन, बजट के अंदर ये तजाद जरूर मौजूद है, क्योंकि तनख्वाहदार तबके पर टैक्सेस की शरह में इजाफा किया गया है, मतलब टैक्स वसूलियां ज्यादा होंगी। इस साल हुकूमत ने टैक्स टू GDP की शरह 10.4% रखी है, मतलब 12,970 अरब रुपए का टारगेट, जो कि गुज़िश्ता साल से 3800 अरब रुपए ज्यादा है। सादा अल्फाज में कुव्वत खरीद में कमी होगी।
एक अंदाजे के मुताबिक एक पाकिस्तानी की जो 2 साल कबल 1 लाख रुपए कमा रहा था, आज टैक्सेस और महंगाई की वजह से इस 1 लाख रुपए की वैल्यू 40% कम होकर 60,000 रुपए रह गई है। इसी तरह बजट में तनख्वाहदार तबके से जो टैक्स वसूल किया जाएगा वो भी यकसा नहीं है और सबसे ज्यादा कम आमदन वाले पर टैक्स की शरह सबसे ज्यादा है। हालांकि वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब का कहना है कि ज्यादा आमदन वालों पर ज्यादा टैक्स के निफाज पर एतराज नहीं होना चाहिए। प्रोग्रेसिव टैक्स सिस्टम के तहत ज्यादा आमदन वालों पर ज्यादा टैक्स का निफाज, आई डोंट थिंक इसमें किसी को इसमें कोई मुज़ायका होना चाहिए कि प्रोग्रेसिव इनकम टैक्स जो है उसको हम जो ज्यादा अहले सरवत लोग हैं उनके ऊपर ये आयद किया जाए। कैसे, हम आपके सामने तफसील रखते हैं। नाजरीन, वफाकी बजट में 70,000 कमाने वाले से पहले 500 रुपए टैक्स वसूल किया जाता था, अब से डबल यानी कि 1,000 रुपए वसूल किया जाएगा, यानी कि 100% इजाफा। 1 लाख कमाने वाला पहले 1250 रुपए देता था, अब 2500 रुपए माहाना अदा करेगा, यानी 100% इजाफा। इसी तरह 2 लाख वाला पहले 13,750 रुपए देता था, नए बजट के बाद अब 19,167 अदा करेगा, यानी कि 39% इजाफा। 3 लाख रुपए कमाने वाला पहले 36,250 अदा करता था और अब 45,833 अदा करेगा, यानी कि 26% इजाफा। अगर 4 से 8 लाख माहाना कमाने वालों के टैक्स को देख लिया जाए तो इसमें बतदरीज 24, 25, 18 और 11% इजाफा किया गया है। सादा अल्फाज में 50,000 रुपए कमाने वाले के टैक्स में 100% इजाफा कर दिया गया है, जबकि 8 लाख माहाना कमाने वाले के टैक्स में सिर्फ 11% इजाफा किया गया है। इसी तरह 5 से 8 लाख रुपए तक कमाने वालों के टैक्स में 22,500 यकसा टैक्स इजाफा किया गया है। इस अमल को अंग्रेजी में डिस्पैरिटी कहलाते हैं और यही तनख्वाहदार तबके के हवाले से किया गया है। बजट में IMF डिक्टेशन पर कुल 3800 अरब रुपए, जबकि तनख्वाहदार और नॉन सैलरीड से 225 अरब रुपए वसूल किए जाएंगे। इसके अलावा हुकूमत 12 खरब 80 अरब रुपए पेट्रोलियम लेवी के जरिए इकट्ठा करना चाह रही है। ये बजट कैसा है, इसके क्या रेप्रिकॉशंस होंगे? एक छोटा सा वक्फा, वी गोना बी राइट बैक, स्टे विद अस। हमारे साथ इसी वाले से मौजूद हैं शब्बर जैदी, साबका चेयरमैन FBR हैं, सलीम मांडीवाला, आप चेयरमैन कायमा कमेटी बराए खजाना हैं। शब्बर जैदी साहब, आपसे आगाज करूंगी, फरमाई दीजिएगा कि आप चेयरमैन FBR रहे हैं, यू अंडरस्टैंड टारगेट वेल सर। हमने देखा है कि ईयर ऑन ईयर अगर हम अपनी तारीख देखें तो 20% रेवेन्यू टैक्स कलेक्शन के अंदर इंक्रीज हम देखते हैं। इस दफा काफी एक एम्बिशियस बजट रखा गया है, 12,900 अरब रेवेन्यू टारगेट फॉर द नेक्स्ट फिस्कल ईयर, यानी कि 3800 बिलियन न्यू टैक्सेशन इंक्रीज इन द प्रीवियस। ये रियलिस्टिक है आपके नजदीक, अचीवेबल है? देखिए, मैं बिल्कुल आपको कैंडिडली ये कह सकता हूं कि मैं इस बजट से निहायत मायूस हूं और मेरे दोस्त सलीम मांडवीवाला साहब साथ बैठे हैं। मैं उनको सिर्फ ये कहना चाहता हूँ मुख्तसर अल्फाज में कि शहबाज शरीफ साहब अपना वोट बैंक ट्रेडर्स को, एग्रीकल्चरिस्ट को निकाल के ले गए और आप लोग इसको जब ठप्पा लगा कर आएंगे तो फिर मैं देखता हूँ अवाम में किस तरह आगे खड़े होते हैं। जुबैर मोतीवाला साहब मेरे भाई साथ बैठे हुए, उनसे पूछें कि एक्सपोर्टर को 1% ऑफ दी, आपने इतनी लंबी कहानी सुनाई मेहर बुखारी साहिबा, आपने सबसे बड़े सेक्टर का जिक्र नहीं किया, वो है एक्सपोर्टर का टैक्स होता था 1%। जी सर, कल किया था, इसीलिए आज सबको दावत दी है। जिधर जिधर नहीं हुआ वो तो फिर मैं ही पूरा 40 मिनट बोलती रहती, मगर सही फरमा रहे हैं, लैश बैक आना है। मेरा मकसद कहने का है कि हम इतनी ज्यादा बात कर रहे हैं मगर जो बुनियादी गलती हमने कर दी है उसकी बात नहीं कर रहे। आप ये कह रही हैं मुझे कि एक्सपोर्टर का टैक्स 1% ऑफ द सेल प्रोसीड होता था, उसको आपने उठाकर 39% या 55% कर दिया। अगर मैं लिस्टेड कंपनी नहीं हूं, ये कोई दुनिया का सेंसिबल आदमी कबूल ही नहीं कर सकता। अगर कोई दुनिया में किसी को अकल है, दो आने की भी अकल है, तो ये बात बताए मुझे कि 1% ऑफ द टर्नओवर से उठाकर आप उसको 55% कर रहे हैं। मैं 2 बड़ी कंपनियों का डायरेक्टर हूँ टेक्सटाइल की, और मुझे ये खबर अखबार में मिली है, मुझे टीवी में मिली है, मुझे कोई क्लू नहीं था कि ये क्या करने जा रहे हैं। और मैं आज आपको ये कह रहा हूँ, सलीम मांडीवाला साहब भी बैठे हैं और जुबैर मोतीवाला साहब भी बैठे हैं, मैं अपने सोर्सेज से कह रहा हूँ कि मेरे पास इतनी ताकत है कि मैं इसे वापस करा लूंगा, और किससे कराऊंगा वो आप समझ रही हैं। तो फिर आप मुझे सलीम साहब ये बताएं कि सिविलियन सुपरमेसी किसे कहते हैं। ये मैं आपको आज रिकॉर्ड पे कह रहा हूँ कि ये वापस होगा, और ये सारे यहाँ बैठ के तालियां बजा रहे हैं और ये इनको समझ ही नहीं आई कि एक्सपोर्टर के साथ क्या कर दिया आपने।
اور کیوں کر دیا. اچھا دوسری بات, اب آپ آگے چلیں. دوسری بات یہ مجھے سمجھا دیں کہ کون سا ملک ہے جس کے اندر آپ یہ کہہ رہے ہو کہ کوئی بھی گروتھ کا میجر نہیں ہے اور 7,000 بلین کی آپ بوروئنگ کرنے جا رہے ہو اور 17,000 بلین کا آپ خرچہ کر رہے ہو نان پروڈکٹیو, اور آپ مجھے یہ بیوقوف بنا رہے ہو کہ ملک میں انفلیشن نہیں ہوگی. مطلب یہ تو جو سیکنڈری اسکول کا جو سیکنڈری کلاس کا جو ماسٹر بچہ ہوتا ہے وہ بھی اس بات کو سمجھتا ہے. تیسری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ 1992 میں نواز شریف صاحب کی گورنمنٹ آئی تھی. اورنگزیب صاحب کھڑے ہو کے کہہ رہے ہیں کہ میں نواز شریف صاحب کا مشن پورا کرنے جا رہا ہوں. 1992 سے لے کر 2018 تک پی ایم ایل این یا پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی اور پاکستان اس دور میں تباہ ہو گیا. تو کیا آپ اسی دوبارہ مشن کو دوبارہ لے کے آنا چاہتے ہیں؟ وہ کس دنیا میں بیٹھے؟ کیا یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ پہلی دفعہ گورنمنٹ میں آئے؟ کیا 1952 سے 2018 تک سلیم مانڈی والا کی یا نواز شریف کی گورنمنٹ نہیں تھی؟ یہ مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ لوگ بھی اتنی لمبی لمبی کہانیاں پیش کر رہے ہو, آپ کو بنیادی باتیں سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں. میں آپ کو یقین سے کہہ سکتا ہوں, بالکل یقین ہے مجھے, میں نے زبیر موتی والا کے ساتھ 85 بجٹ ڈیل کیے ہیں. میں نے اتنا غیر پختہ, اتنا ان پریپیئرڈ اور اتنا اکنامکس سے دور رکھتا ہوا بجٹ زندگی میں نہیں دیکھا. اور یہ بھی بتا دوں کہ جنرلی بجٹ ڈاکومنٹ میں عام طور پر 200-250 صفحے ہوتے ہیں, اس میں ٹوٹل 123 صفحے ہیں اور ان کو سمجھ ہی نہیں آئی انہوں نے کرنا کیا ہے. مانڈی والا صاحب کے پاس جاتے ہیں نا. مانڈی والا صاحب, اتنا غیر پختہ, اتنا معیشت سے دور, حقیقت سے دور بجٹ اب آپ پاس کروائیں گے نا سر انیویٹبلی؟ دیکھیں, پہلے تو شبر صاحب میرے بڑے پرانے دوست بھی ہیں, ہمارے کولیگز بھی ہیں, ہم نے ساتھ کام بھی کیا ہے. پہلے تو میں ان کو یہ یقین دلانا چاہتا ہوں کہ ہم کوئی بجٹ پہ ٹھپا لگانے نہیں جا رہے, اور جتنی انہوں نے باتیں کی ہیں, اگر آج انہوں نے کمیٹی کی پروسیڈنگز دیکھی ہوں ہماری, آج یہی باتیں ہوئی ہیں کہ یہ کس قسم کا بجٹ لائیں اور سوائے تباہی کے اس بجٹ میں اور کچھ بھی نہیں ہے. تو ایک چیز میں شبر صاحب کو یقین دلانا چاہتا ہوں کہ کوئی بھی ایسی چیز, ایکسپورٹ تو ایک چیز ہے نا, اور میں ان سے جو باتیں انہوں نے کی ہیں میں ان سے بالکل ایگری کرتا ہوں کہ ان چیزوں کو کریکٹ کرنے کی ضرورت ہے, اور انشاءاللہ ہم اس کو کریکٹ کریں گے. بجٹ ایز اٹ از کسی حالت میں بھی پاس نہیں ہوگا. بجٹ ول بی کریکٹڈ, اور جتنی یہ کریکشن ریکوائرڈ ہیں. کیا سٹیکنگ پوائنٹس ہیں مانڈی والا صاحب, کون سے, بیکاز یہ پاس تو آپ کرائیں گے, یہ حتمی طور پہ ہوگا, آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتی ہوں, مگر سٹیکنگ پوائنٹس کیا ہیں جو آپ کے لیے نان نیگوشیبل ہیں؟ بجٹ تو پاس ہونا ہوتا ہے, اس کے بغیر تو خیر ملک آگے نہیں چلے گا. بجٹ اگر نہیں پاس ہوگا تو پھر آپ کو پتہ ہے there will be a crisis in the country. I mean, another election possibly, sir, the government will get packing, but okay. نہیں, وہ تو خیر I don't know if it will go that far, because میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنی باتیں شبر صاحب نے کی ہیں وہ آج یہ کمیٹی میں باتیں ہوئی ہیں. ایکسپورٹ کو ہم بالکل الاؤ نہیں کریں گے کہ اس کو کسی طریقے سے ڈیمیج کیا جائے, اور ہماری کمیٹی پہ انشاءاللہ یہ ریورس ہوگا, اور یہی 1% کی انشاءاللہ رجیم چلے گی. ہم کنونس کریں گے گورنمنٹ کو کہ دیر از نو ادر وے. اگر آپ نے ایکسپورٹ کو کسی رجیم میں بھی اور ڈالا تو سوائے ایکسپورٹ افیکٹ ہونے کے کمپلیٹلی ڈیمیج ہو جائے گی. سر مگر یہ ایکسپورٹرز کو فائنلی ٹیکس نیٹ میں لانا بھی بہتر ہے. ہم ہی سارے مل کے کمپلین کرتے ہیں that a lot of these segments of society are not being taxed the way they should be. But that being said, آپ کو because وہ پہلے ہی گلا شکوا کرتے ہیں کہ ہم competitive نہیں ہیں in the international market, given our tax tariffs, given the tax regime over here, given the آپ کی بجلی کا نظام ادھر. I mean they do ایک قسم کے competitive edge تو ان کو نہیں ملتا. But do you feel یہ ریورس ہوگا جس طرح زیدی صاحب کہہ رہے ہیں؟ میں یہ کہہ رہا ہوں they are in the regime. ایسا نہیں ہے کہ they are out of the regime. ان کے لیے رجیم سیپریٹ بنائی ہے, اور یہ صرف پاکستان نے نہیں بنائی, ہر ملک نے بنائی ہے ٹو انکریز دیئر ایکسپورٹ. سر اف آئی ایم ناٹ رانگ, کتنا ان کا 71 ارب ہے, کتنا ان کا ٹیکس ہے؟ سیلریڈ کلاس آپ کا 300 ارب ٹیکس دے رہی ہے, ٹیکس رجیم میں نہ ہونے کے برابر ہی ہے نا سر. دیکھیں جتنے بھی لوگ کام کرتے ہیں ان دی ایکسپورٹ بزنس, وہ بھی تو سیلریڈ کلاس ہیں, وہ بھی تو ٹیکس دیتے ہیں.
دیکھیں آپ اس کو ایز آئسولیشن میں نہ دیکھیں نا, اس کا اوور آل ٹیکس دیکھیں کہ اس کا کنٹریبیوشن کیا ہے آپ کی اکانومی میں. آپ اس کو جب اینالائز کرتے ہیں تو اگر یہ رجیم آپ نے چینج کرنی ہے اور آپ نے ایکسپورٹر سے بات کرے بغیر ایک رجیم چینج کر دینی ہے, اور اس کے جو افیکٹس آئیں گے دے آر مور ڈیمیجنگ ٹو دا کنٹری دین اینی تھنگ ایلس. سر یہ زیدی صاحب, یہ پریزمپٹیو ٹیکس رجیم سے ہٹ کے ایکسپورٹرز کو آپ نارمل ٹیکس رجیم میں لا رہے ہیں, تو آپ تو پش بیک دیکھ رہے ہیں اس کا. بخاری صاحب میری بات سنیں, سلیم بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے. ایکسپورٹر بنگلہ دیش ہمارا کمپٹیٹر ہے, بنگلہ دیش میں 50% آف ایکسپورٹ انکم ایگزمپٹ ہے, پہلے یہ 100% تھی. ٹھیک ہے, ہمارے ہاں ایکسپورٹر جو ہے, آپ مجھے بتائیں کہ آپ کے ہاں آج بھی سیکشن ہے کہ دبئی سے بندہ ڈالر بھیج دے وہ وائٹ ہو جاتا ہے, آج بھی لا ہے. ٹھیک ہے, اور جو بندہ پاکستان سے گڈز بیچ کے ڈالر لے کر آ رہا ہے, آپ اس سے کہہ رہے ہو کہ اس کا ٹیکس سیلری سے کم ہے یا اس سے کم ہے. یہ وہ کہانی نہیں ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا بہر صاحبہ, میں یہ نہیں کہہ رہا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مجھے خواب میں آیا کہ 1% کی جگہ میرا ریٹ 55% ہو جائے گا. اگر میں کمپنی نہیں ہوں, زبیر موتی والا صاحب کنفرم کریں گے, اگر میں کمپنی نہیں ہوں تو میرا ریٹ 45% پلس سپر ٹیکس 55% ہو جائے گا. 55% ٹیکس دنیا کے کسی معاشرے میں نہیں ہے. ٹھیک ہے, اسے موتی والا صاحب کا بھی انپٹ اس پہ لیتے ہیں, مگر مجھے ایک بات جی کریے زیدی صاحب. دنیا کے میں ابھی دیکھ رہا تھا ابھی نوٹ بنانے کے لیے, جو فن لینڈ اور سویڈن ہے نا, جو کہ دنیا کا سب سے ویلفیئر اسٹیٹ ہے, وہاں پر ریٹ میکسیمم 32% ہے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اس پاکستان میں ٹیکس ریٹ ہوگا 55%. آر وی ان سینسز؟ اوکے میں موتی والا صاحب کا بھی اس پہ انپٹ لیتی ہوں, مگر مجھے شبر زیدی صاحب بتائیے گا, سیلریڈ اور نان سیلریڈ کا ٹیکس 225 ارب, بڑی دلچسپ بات ہے. 5 لاکھ سے 40 لاکھ تک کمانے والے کے ٹیکس میں 25,500 کا یونیفارم انکریز ہے. 60,000 والے کا ٹیکس ڈبل ہے, لیکن 5 لاکھ منتھلی والے کا ٹیکس پریویس ٹیکس سے فقط 25% انکریز ہے. Is this a little strange to you? شبر زیدی صاحب جی میں تو سن رہا ہوں. دیکھیں میری بات سنیں, آپ مجھے ایک بات بتائیے کہ چلو جی ایکسپورٹ تو غلط چیز ہے, یہ انڈیپینڈنٹ پاور پروجیکٹ ہے, ان کا ریٹ زیرو کیوں ہے؟ سر ٹھیک ہے, میں آپ سے پوچھ رہی ہوں کہ یہ جو انہوں نے ٹیکس سلیبز اور سیلریڈ کلاس میں اس پہ انپٹ آپ کا لینا چاہ رہی تھی. سیلریڈ اور نان سیلریڈ ٹیکس جو 225 ارب ہے, اس کے اندر انٹرسٹنگ ٹیکس ریٹس ہیں جن میں یونیفارمٹی نہیں دکھ رہی. میں ایک بات سن رہا ہوں, آپ کی بات بالکل درست ہے. 50,000 تک جو ٹیکس سیلری انکم ہے اس پہ کوئی انکریز نہیں ہے, یہ میں مانتا ہوں. اس کے بعد انکریز ہے, اور وہ انکریز جسٹیفائڈ نہیں ہے. وہ اس کو بڑھانا ضرور چاہیے, مگر بڑھا کے اس کو اتنا نہیں بڑھائیں کہ وہ ایبزرٹ ہو جائے. 46% یا 36% آپ اس کو 10-20% بڑھا سکتے ہیں, وہ بالکل درست ہے. میں اس بات سے ٹوٹلی ایگری کرتا ہوں. مگر میری بات سنیں مہر, یہ جو سیلری کا ٹیکسیشن ہے نا, یہ پاکستان کی ٹیکسیشن ٹوٹل اس وقت آ رہی ہے, ٹوٹل ٹیکسیشن کلیکشن ہم کرنے جا رہے ہیں 12,970 بلین. اماؤنٹ پوائنٹ آف ویو سے یہ بالکل ریلیونٹ نہیں ہوتا, کیونکہ اس کی کلیکشن بہت زیادہ نہیں ہے. مگر یہ ہم بلا وجہ لوگوں کو تنگ کر کے یہ بیوروکریٹ خراب کرتے ہیں لوگوں کو, اور یہ گورنمنٹ کے خلاف ایکشن لیتے ہیں. اور آئی ایم ایف والوں کو یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ میں اگر سیلری کا ٹیکس بہت بھی بڑھا دوں گا تو میں کتنے پیسے کلیکٹ کر لوں گا. تو یہ جسے کہتے ہیں نا ایک گناہ بے لذت والا کیس ہے. تو یہ بلا وجہ ان کو نہیں کرنا چاہیے. مانڈی والا صاحب, آپ لوگ روٹی کپڑا مکان کی بات کرتے ہیں, آپ کے بغیر حکومت نہیں ہے آج. وہ الگ بات ہے کہ آپ کو کسی کھاتے میں نہیں ڈالا جا رہا اور بڑا ہی ہلکا لیا جا رہا ہے سر, وفاق میں بھی پنجاب میں بھی. مگر از دس ناٹ اگینسٹ دا ویری سوشل کانٹریکٹ جو آئین پاکستان لوگوں کو یقین دلاتا ہے, جس کا ایکوالٹی کی نظر سے اگر دیکھا جائے تو؟ بالکل ایگری ود یو, اس میں تو کوئی شک ہی نہیں. ہم نے تو پہلے لوگوں کو پبلک انٹرسٹ میں بات کرنی ہے بیفور اینی تھنگ ایلس. اور سر حکومت نے کہا کہ آئی ایم ایف سے وی ول برنگ 300 بلین منیمم فرام کیسز پینڈنگ ان کورٹس. یو بین پارٹ آف دا سسٹم. یہ کتنا آسان ہوگا یا کتنا مشکل ہوگا؟ جی یہ شبر صاحب اس پہ زیادہ شبر صاحب سے پوچھی تھی سر, کیونکہ یہ چیئرمین ایف بی آر رہ چکے ہیں. ان سے پوچھیں کہ ان کے ٹائم میں یہ کتنے پیسے لا سکے ان کیسز. جی شبر صاحب, یہ جو دیکھیں, یہ جو آپ کے جو پینڈنگ کیسز پڑے ہیں اس کی بات کریے نا میڈم. جی
اس میں سے تقریباً جہاں تک میری انفارمیشن ہے وہ 2 ٹریلین سے اوپر ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک. اور اگر اس میں سے 400 بلین بھی آ جائے تو میں بہت خوشی کروں گا. یہ سب بیکار کے کیسز ہیں. سن لیا, یہ آئی ایم ایف کو لال بتی دکھانے کا کیس ہے. ہم آئی ایم ایف کو لال بتی دکھاتے ہیں کہ ہماری جوڈیشری ہمارا ساتھ نہیں دے رہی. ہم نے ڈیمانڈ ریز کی تھی, جوڈیشری نے اسٹے دے دیا ہے. میں اس کو ایک ایک کیس کو بیٹھ کے پڑھا ہے. 2500 یا جتنا بھی 3500 جو بھی اماؤنٹ ہے, اگر 300 350 زیادہ پیسہ آ جائے تو آئی ول بی ویری ہیپی پرسن. اور یہ بلا وجہ کا قصہ ہے, اس کو ختم کرنا چاہیے. یہ صرف آئی ایم ایف کو لال بتی دکھاتے ہیں کہ سر دیکھیں جی ہم نے تو 3000 ٹریلین اور لیا تھا, یہ ہماری جوڈیشری ہم سے کوآپریٹ نہیں کر رہی اور یہ ٹیکس انہوں نے ہمیں نہیں لینے دیا اور یہ اس کو اس طرح کر دیا گیا. مگر میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں, مجھے یہ بتائیے کہ جو بھی نئی گورنمنٹ آتی ہے یا کوئی بھی گورنمنٹ آتی ہے وہ کوئی اکنامک پلان دیتی ہے, کوئی چیز آگے لے کے چلتی ہے. ٹھیک ہے, میں بالکل کلیئرلی یہ کہہ سکتا ہوں کہ 12,970 بلین کا ریونیو ہے, 9,700 بلین کا لوکل ڈیٹ کا خرچہ ہے, 9,700 انٹرسٹ کا خرچہ ہے جو وہ گورنمنٹ آف پاکستان دیتی ہے. 12,000 میں سے 9,700 یہ کنٹری ٹیکنیکلی ڈومیسٹک ڈیفالٹ میں جا چکا ہے. آپ لوگ نہیں مانے وہ آپ کی مرضی ہے. اگر اورنگزیب صاحب کھڑے ہو کے یہ کہتے کہ کنٹری ڈومیسٹک ڈیٹ ڈیفالٹ میں چلی گئی ہے تو میں زیادہ خوش ہوتا. وہ بلا وجہ لوگوں کو ادھر سے ادھر گھما رہے ہیں. بالکل سیدھی بات ہے, یہ کنٹری ڈومیسٹک ڈیٹ ڈیفالٹ میں جا چکی ہے. اب سوال صرف فورن ڈیٹ ڈیفالٹ کا ہے جو آئی ایم ایف ہمیں نہیں ہونے دیتا. ڈومیسٹک ڈیٹ میں وہ ہمیں بیوقوف بنائے جا رہے ہیں اور ہم ان کے ساتھ بیوقوف بنے جا رہے ہیں. سر ایک طرف مانڈی والا صاحب نوٹ چھاپنے کا معاملہ ہے, آپ کے شبر زیدی صاحب کہہ رہے ہیں ڈومیسٹک ڈیٹ ڈیفالٹ میں ہم آلریڈی جا چکے ہیں. دوسری طرف سر اخراجات ہیں جس کو کم کرنے کے حوالے سے کوئی بھی کلیئرٹی نہیں دی وزیر خزانہ صاحب نے, اس پہ بھی روشنی ڈالیے گا. پھر سبسڈی 1363 ارب کی, یہ بھی کبھی تک لوگوں تک نہیں پہنچتی, انڈسٹریلسٹ لے جاتے ہیں. پھر آئی ایم ایف کا اعتراض بھی ہے, اب اسے بھی فکس کرنا ہوگا حکومت کو. جی مہر, دیکھیں اس وقت جو شبر صاحب نے بات کی ہے نا, یہ بہت بڑا چیلنج ہے گورنمنٹ کے لیے. اور ڈیٹ ری پیمنٹ, ڈیٹ انٹرسٹ, یہ اٹ از گیٹنگ مور اینڈ مور. اور جو انٹرسٹ ریٹس بڑھے ہیں اس سے فردر پریشر پڑا ہے گورنمنٹ کے اوپر. تو یہ جتنی باتیں ہم کر رہے ہیں یہ دیز آر ریالٹی. مطلب یہ چیزیں ہر بجٹ بنانے والے کے پاس یہ اس کے سامنے یہ چیزیں ہیں. اب ان حالات میں آپ نے بجٹ بنانا ہے اور ان حالات میں آپ نے ریونیو بھی جنریٹ کرنا ہے اور ان حالات میں آپ نے ملک کو بھی چلانا ہے. تو اس میں دیکھیں چیلنجز تو ہیں. اب بڑا ایزی ہے کرٹیسائز کرنا یا ٹی وی پہ بیٹھ کے کہ یہ صحیح نہیں ہے, اس کو ایسے کر دیں, اس کو ایسے کر دیں. بٹ دا فیکٹ از کہ جو گھڑی گھڑی ایک بات فائنانس منسٹر کر رہے ہیں جو کہ شبر صاحب بھی اگری کریں گے, جو میں بھی اگری کرتا ہوں, کہ جب تک آپ کی ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو بڑھے گی نہیں اس ملک میں. آپ کو پتہ ہے نان فائلرز 2.4 ملین ہے اس ملک میں. شبر زیدی صاحب بھی تھے چیئرمین ایف بی آر. میں ہمیشہ پچھلے 5 سال سے تو میں رو رہا ہوں کہ یہ نان فائلر کیا ہوتا ہے. یہ واحد ملک ہے پاکستان جس میں آپ فائلر بنتے جب آپ کا دل کرتا ہے اور جب آپ کا دل کرتا ہے آپ نان فائلر بن جاتے. آپ کو کوئی پوچھنے والا نہیں. سر I agree with you sir, but the point is مانڈی والا صاحب کریکٹ میرا دیکھیں نا. خیر مجھے بتائیں ایک بات کہ ریٹیلر, ہول سیلر, ڈیلر جو کہ 26% پاکستان کا کما رہے ہیں, ایبسولوٹلی کوئی ایک لفظ آپ نے سنا؟ اور سر پھر ریئل اسٹیٹ اور ایگریکلچر جو پروونسز نے نہیں ٹیکس کرنے تو نہ دینے کو بنتے ہیں نہ ٹیکس کرتے ہیں. تو میرا مطلب کسی ایک کروڑ تو اونٹ بیٹھ جائے نا ریئل اسٹیٹ. جی آپ نے ریٹیلر, ہول سیلر, ڈیلر کے بارے میں 30 لاکھ ریٹیلر ہے, 30,000 صرف رجسٹر ہوا ہے. اور ہمارے وزیر خزانہ کھڑے ہو کے کہہ رہے ہیں کہ تاجر دوست اسکیم کامیابی سے جاری ہے. یہ میں سمجھا رہا ہوں, میں سمجھا تو نہیں سکتا, میرے زیادہ بڑے سیاستدان ہیں. یہ سلیم مانڈی والا کے ساتھ شہباز شریف صاحب ہینڈ کر گئے ہیں. اگر وہ اس کو ہینڈل کر سکیں تو بڑی کامیابی ہوگی. نہیں تو یہ تاجر دو اسکیم کی سکسیس کے اوپر مانڈی والا صاحب کو روشنی ڈالیں دیجئے نا, انہی نے ٹھپا لگانا ہے جا کے.
تو سر یہ بتائیے گا کہ کیا اپنا ووٹ بینک محفوظ رکھا ہے، اور دوسرا IMF ری وزٹ کرنے کے حوالے سے کوئی کمٹمنٹ نہیں سامنے آ رہی، نہ صوبے بیٹھ رہے ہیں پیپلز پارٹی، گو کہ مریم صاحبہ پنجاب میں بیٹھی ہیں، اتحادی پیپلز پارٹی سندھ میں بیٹھی ہے، بلوچستان بھی اپنی حکومت ہے، تو یہ کام جو کیے جا سکتے ہیں on a bigger reform agenda تو یہ کیوں نہیں ہو رہے؟ میں آپ کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ جو بھی ہم ریکمینڈ کریں گے ایز اے پارٹی اینڈ ایز ایلائز، دیٹ ول بی ان دی انٹرسٹ آف پاکستان، دیٹ ول بی ان دی انٹرسٹ آف دا پیپل. جو شبر زیدی صاحب ریٹیل کو بھی میں 5 سال سے رو رہا ہوں، ریٹیل سیکٹر ہمارا ٹیکس نہیں دیتا، اور یہ اتنا بڑا ایک سیکٹر ہے ہمارا جو کمپلیٹلی ٹیکس سے مسنگ ہے. ان کے شو سے آپ ان کا ایک شو نکالیں جہاں انہوں نے ذکر کیا تھا، جس کی بڑی بات ہوئی تھی کہ کراچی کی ایک مارکیٹ لاہور، پورے لاہور سے زیادہ ٹیکس دیتی ہے. تو یہ دیکھیں یہ بڑے سیریس ایشوز ہیں جو کہ فائنانس منسٹر کو ایڈریس کرنے پڑیں گے. Sir, I agree with you. Again, مسئلہ یہ ہے you are throwing the retail ball at them which is legit, جو بالکل 100% legitimate ہے. میں آپ سے سوال کر رہی ہوں سر، give me a chance. سر آپ قائمہ کمیٹی کو ہیڈ کر رہے ہیں، یو انڈرسٹینڈ یور نمبرز، آپ پیپلز پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں، ریل اسٹیٹ سیکٹر ہے، اکنامک سروے کے مطابق ریل اسٹیٹ سیکٹر میں گروتھ ہوئی ہے، لیکن یہ سیکٹر ملکی ریونیو میں حصہ ہی نہیں ڈالتا سر. زمینیں، پلاٹ، رینٹل آمدن، اس سیکٹر سے اچھا خاصا ریونیو اکٹھا ہو سکتا ہے. ریل اسٹیٹ سیکٹر سے سالانہ تقریباً 4 سے 5 ارب روپے اکٹھا کرتا ہے، اور اگر بڑے شہروں میں اسلام آباد، لاہور، کراچی، فیصل آباد، سیالکوٹ، سو آن اینڈ سو فورتھ اگر آپ چلے جائیں، روزانہ 200 سے 500 ارب روپے اکٹھے ہو سکتے ہیں. جبکہ ورلڈ بینک کی رپورٹ اپنی جگہ موجود ہے کہ پاکستان کی ریل اسٹیٹ سیکٹر کی کل ویلیو 700 ارب ڈالر سے 1 خرب ڈالر کے درمیان ہے. سر وائی آر وی ناٹ ٹیپنگ ان دیز سبجیکٹس؟ نہ پروونس کام کرتا ہے، نہ اپنا اختیار وفاق کو دیتا ہے. دیکھیں میں آپ کو پھر اگین اینڈ اگین کہوں گا کہ یہ فیلئر ہمارے ٹیکس کلیکشن سسٹم کا ہے، اور یہ فیلئر آج سے نہیں ہے. یہ فیلئر جب سے میں گورنمنٹ میں آیا ہوں میں دیکھ رہا ہوں. شبر صاحب تو اس سے اٹیچ ہی رہے ہیں، ان کا تو کام ہی یہی ہے، اور یہ بھی مجھے انڈورس کریں گے. ریٹیل سیکٹر کا فیلئر اگین ٹیکس ڈپارٹمنٹ کا ہے. اب ٹیکس ڈپارٹمنٹ یہ کہتا ہے، ان سے آپ بات کریں تو ان کا جواب یہ ہوتا ہے کہ جی ہمیں سپورٹ نہیں ملتی، اس لیے ہم یہ ٹیکس کلیکٹ نہیں کر پاتے. تو دا فیکٹ از کہ وہ پولیٹیکل لوگوں پہ بلیم ڈالتے ہیں، پولیٹیکل لوگ ان پہ بلیم ڈالتے ہیں، اینڈ دس بلیم گیم کنٹینیوز ویئر ایز وی آر not able to collect the tax from the people that should be paying tax. So you mean implementation کا مسئلہ تو ابھی مزید ہوگا نا سر، جدھر کہتے ہیں کہ کوئی مقدس گائے نہیں ہے. آپ شبر زیدی صاحب، انویسٹر، سٹاک انویسٹرز، ایکسپورٹرز، ریٹیل، سپلائی چین، سب کو اوپر کام کرنے کی کوشش کی، مگر مسئلہ تو ابھی بھی یہی ہوگا نا کہ ان میجرز کو فلی کس طرح امپلیمنٹ کیا جائے گا اور کمپلائنس کیسے انشور کی جائے گی. سوری دیکھیں میں اپنی بات کو اور سے سن لوں. میں یہ کہہ رہا ہوں مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے شہباز شریف گورنمنٹ پہ، کوئی اعتراض نہیں پارٹی. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ جب ہم کھڑے ہو کے یہ کہتے ہیں کہ ہم صحیح راستے پہ لگ گئے، بس یہ ایک آخری سال ہے، اب بس ہم نے راستہ پکڑ لیا ہے. ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اسمبلی میں کھڑے ہو کے یہ کہیں کہ جی ہم یہ نہیں کر سکے اور قوم ہمارا ساتھ دے، ہم کرنا چاہتے ہیں. اگر آپ اورنگزیب صاحب کی تقریر سن لیں اور 70 سال پرانی کوئی تقریر سن لیں، ہر فائنانس منسٹر انکلوڈنگ پی ٹی آئی والے بھی اسی طریقے سے بولتے ہیں. میرا صرف اعتراض یہ ہے، میرا صرف شکایت یہ ہے کہ ہمیں یہ کہنا چاہیے کہ بھائی ہم ایز اے پاکستان ریاست میں ٹیکس ناکام ہو گئے اور ہمیں قوم کو یہ ٹریک کرنا ہے. یہ وہاں کھڑے ہو کے کہہ کے کہ یہ ہم نے کر دیا، اب ہو جائے گا، تازی دودھ اسکیم آ گئی، جب ہو جائے گا، یہ 50 سال سے سن رہا ہوں. سر آپ کی لائن منقطع ہو رہی ہے. مانڈی والا صاحب آخری سوال، پی ڈی ایل کو 30 روپے فی لیٹر سے 80 روپے میں 6 سال کے اندر ہم لے آئے ہیں. دنیا کے کسی ملک میں ہوتا ہے سر؟ جی اس کو ہم نے اپروو نہیں کیا آج. اس کو آپ کینسل آؤٹ کروائیں گے؟ جی ہم نے اس پہ کلیریفیکیشن مانگی ہے گورنمنٹ سے کہ آپ نے جو، کیونکہ لاسٹ ایئر مجھے یاد ہے کہ میں نے ان سے یہ پوچھا تھا کہ آپ یہ 60 روپے لگا رہے ہیں تو اس کا کیا ریشنل ہے، یہ اب کس پہ لگا رہے ہیں اور کیوں لگا رہے ہیں، اینڈ واٹ ول بی دا اسٹرکچر.
on who you are imposing this 60 rupees. تو انہوں نے کہا جی ہم آپ کے پاس آئیں گے, اور اینڈ میں آ کے کہہ دیا کہ جی یہ پریکٹیکلی پاسبل نہیں ہے کہ ہم لوور طبقے پہ یہ نہ لگائیں. اور جو سو یو کینسلنگ دس آؤٹ. سر میرا وقت ختم ہو رہا ہے, ایک اور سوال پوچھ لوں مانڈی والا صاحب. پیپلز پارٹی ہمیشہ پرائیویٹائزیشن کے خلاف رہی ہے, پی آئی اے تو فائنل سٹیجز میں ہے اب, تو ابھی بھی اپوز کریں گے؟ پیٹرولیم لیوی کے اوپر این ایف سی کی توہین ہوئی ہے. پیٹرولیم سیل ٹیکس کو پیٹرولیم لیوی ڈالا گیا ہے, جو کہ سیل ٹیکس میں جاتا تو پروونس کو ملتا, آپ نے وہاں ڈال کر فیڈریشن میں ڈال دیا ہے. یہ ٹوٹل این ایف سی کا غلط ہے. میں درخواست کروں گا سلیم مانڈی والا صاحب سے کہ اس کو وہاں سے نکلوائیں. پیٹرولیم لیوی ویٹ ہے, اس کو واپس لائیں سیل ٹیکس میں اور صوبوں کو تقسیم کرائیں. دوسری بات کہ اگر یہ سیل ٹیکس ہوگا تو مجھے ان پٹ ملے گا, پیٹرولیم لیوی ہوگا تو مجھے ان پٹ نہیں ملے گا. یہ کیش کلیکشن کا دھوکہ ہے جس کے چکر میں یہ بیوروکریٹ نے کیا ہے. اس کو خدا کا واسطہ صحیح کرائیں. ٹھیک ہے سر, میرا وقت ختم ہو گیا. مانڈی والا صاحب, پی آئی اے فائنل سٹیجز میں پرائیویٹائزیشن کے, آئی مین آر یو اسٹل گونا اپوز اٹ؟ جی مہر, ایز فار ایز پی آئی اے از کنسرنڈ, یہ دیکھیں پی ڈی ایم گورنمنٹ میں یہ ڈیسائیڈ ہو گیا تھا کہ جو ادارے ڈیفیکلٹی میں ہیں اور چل نہیں پا رہے ان کے لیے ہمیں کوئی ماڈل نکالنا پڑے گا. اور اس میں ہم نے یہ پروپوز کیا تھا کہ بجائے آؤٹ رائٹ پرائیویٹائزیشن کے اس میں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ ماڈل میں آپ لے کے آئیں, تاکہ یہ ادارے بالکل کسی اور کو نہ ٹوٹلی دے دیے جائیں اور اس میں گورنمنٹ کی سٹیک بھی رہے. تو اپوز کریں گے سر, یس اور نو؟ نہیں, ہم اپوز اس کو, اگر تو ہمارے ماڈل پہ یہ چیز کی جائے گی تو ہم اپوز نہیں کریں گے, مگر اگر اٹ ول بی ڈن کہ ہم کسی فیورٹ کو دے رہے ہیں یا ہم کسی ایسی اینٹی کو دے رہے ہیں وچ ول ایونچولی ہرٹ پاکستان. بہت بہت شکریہ سلیم مانڈی والا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. شبر زیدی صاحب, آپ نے گفتگو سنی ہے. بریک پہ گونا بی رائٹ بیک. عدالتی محاذ پر لڑے جانے والی جنگ میں کہیں بریت کے پروانے ہیں اور کہیں اسی بریت کو چیلنج کرنے کے اقدامات. آج آزادی مارچ کیس میں عمران خان, شاہ محمود قریشی اور شیخ رشید بری ہو گئے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے عدت کیس کا فیصلہ 1 ماہ میں کرنے کا حکم سنا دیا, لیکن دوسری طرف حکومت نے سائفر کیس میں عمران خان اور شاہ محمود قریشی کی بریت کا فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا ہے. اور الیکشن کمیشن نے بھی لاہور ہائی کورٹ کا الیکشن ٹرائیبیونلز کی تشکیل کا فیصلہ سپریم کورٹ میں جا کر چیلنج کر دیا ہے. عدالتی محاذ پر لڑے جانے والی اس جنگ میں بڑی تیزی سے پیش رفت دیکھنے میں آ رہی ہے. 3 جون کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے سائفر کے مقدمے کا فیصلہ سناتے ہوئے ٹرائل کورٹ کے فیصلے کو کالعدم قرار دیتے ہوئے عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو بری کیا. اور آج 10 دن بعد حکومت نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اس فیصلے کو سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا ہے. حکومت نے وزارت داخلہ کے ذریعے سپریم کورٹ میں اپیلیں دائر کی ہیں اور یہ موقف اختیار کیا ہے کہ ہائی کورٹ کو سائفر کیس میں اپیل سننے کا اختیار ہی نہیں. یہ اصول طے شدہ ہے کہ جب پارلیمنٹ قانون میں کوئی بات نہ لکھے تو عدالتی فیصلے کے ذریعے اس میں اضافہ نہیں کیا جا سکتا. عمران خان اور شاہ محمود قریشی کا ٹرائل میں عدم تعاون کا رویہ رہا اور ریکارڈ سے ثابت ہے کہ دونوں ملزمان نے ٹرائل کے دوران 65 متفرق درخواستیں دائر کی. متعدد بار ملزمان کی استدعا پر سماعتیں ملتوی بھی ہوئیں, گواہان پیش ہوئے, لیکن ملزمان کے وکلاء نے ان پر جرح نہیں کی. درخواست میں یہ موقف بھی اپنایا گیا ہے کہ یہ اصول طے شدہ ہے کہ کسی ٹرائل میں قانونی تقاضے پورے نہ ہوں تو معاملہ دوبارہ ٹرائل کے لیے بھیجا جا سکتا ہے. سائفر کے اس کیس میں استغاثہ نے ٹھوس دستاویزی اور فورنزک ثبوت پیش کیے جنہیں ٹرائل میں جھٹلایا نہیں گیا, اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان ٹھوس شواہد کو مد نظر نہیں رکھا. حکومت کی اپیل کے بعد سائفر کا یہ مقدمہ اب سپریم کورٹ پہنچ چکا ہے. حکومت کے ساتھ ساتھ الیکشن کمیشن نے بھی 8 الیکشن ٹرائیبیونلز کی تشکیل کا لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا ہے. الیکشن کمیشن نے اپیل میں لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کو خلاف قانون قرار دیتے ہوئے یہ کہا ہے کہ ٹرائیبیونلز کی تشکیل الیکشن کمیشن کا اختیار ہے. ہائی کورٹ الیکشن کمیشن کے اختیارات استعمال نہیں کر سکتی. گزشتہ روز لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے الیکشن ٹرائیبیونلز تشکیل دینے کے احکامات جاری کیے تھے. 29 مئی کو جسٹس شاہد کریم پر مشتمل بینچ نے سلمان اکرم راجہ اور راؤ عمر ہاشم خان کی جانب سے دائر 2 درخواستوں کو منظور کیا تھا اور الیکشن کمیشن کو احکامات صادر کیے تھے کہ 1 ہفتے کے اندر الیکشن ٹرائیبیونلز تشکیل دے کر عدالت کو آگاہ کیا جائے. مگر اب الیکشن کمیشن نے لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹا دیا ہے. 3 دن پہلے بھی الیکشن کمیشن نے اسلام آباد کے 3 حلقوں سے لیگی امیدواروں کی درخواستیں منظور کرتے ہوئے تینوں حلقوں کے ٹرائیبیونل جج تبدیل کرنے کی منظوری دی تھی. الیکشن کمیشن ٹرائیبیونل تشکیل کے اس اہم ترین معاملے میں عدالتی فیصلوں کی راہ میں مزاحم دکھائی دے رہا ہے.
लेकिन दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ रहनुमाओं पे अदालती रिलीफ के दरवाजे भी खुले दिखाई दे रहे हैं। साइफर से बरियत, 9 मई के 12 मुकदमात से बरियत, तोशाखाना की सजा मुअत्तली के बाद आज आजादी मार्च से मुतल्लिक दर्ज मुकदमात में इमरान खान, शाह महमूद कुरैशी, सदाकत अब्बासी, अली नवाज अवान, शरियार खान अफरीदी और शेख रशीद अहमद को भी बरी कर दिया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी इद्दत निकाह केस में इमरान खान और बुशरा बीबी की सजा मुअत्तली दरख्वास्तों पर 10 रोज में फैसला सुनाने, अपीलों पर 1 माह में फैसला करने का हुक्म जारी कर दिया है। नाज़रीन, जस्टिस मियां गुल हसन की समाअत के दौरान इमरान खान के वकील सलमान अकरम राजा ने सवाल उठाया कि केस एडिशनल सेशन जज को क्यों ट्रांसफर किया गया। हमारी पहले इस्तदा है कि सेशन जज शाहरुख अर्जुमंद को महफूज फैसला सुनाने की हिदायत की जाए या फिर हाई कोर्ट खुद अपील सुनकर फैसला करे। इस मौके पर खावर मानिका के वकील राजा रिजवान अब्बासी ने दलाइल देते हुए मौकफ अपनाया कि खावर मानिका ने जज पर एतराज किया, अदालत ने दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। खावर मानिका ने दोबारा एतराज किया तो सेशन जज ने मामला हाई कोर्ट को भेज दिया। हाई कोर्ट ने एडमिनिस्ट्रेटिव साइड पर यह अपीलें एडिशनल सेशन जज वेस्ट को भेज दी और इस अदालत के एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर को बिलवास्ता या बिलावास्ता चैलेंज नहीं किया जा सकता। इसके साथ ही खावर मानिका के वकील अब्बासी साहब ने अपील एडिशनल सेशन जज से सेशन जज को ट्रांसफर करने की मुखालिफत भी कर दी, मगर अदालत ने अपीलों पर 1 माह में फैसला करने का हुक्म जारी कर दिया है। हुकूमत और तहरीक इंसाफ अदालतों में बराबर आमने सामने हैं। नए मुकदमात की तैयारियों के साथ साथ मगर मुज़ाकरात की कोशिशें भी तेजतर हो गई हैं। नाज़रीन, इमरान खान जो इससे पहले हुकूमत की बजाय ताकतवर शख्सियात की बात करने पर जोर देते रहे, अब सियासी जमातों से मुज़ाकरात के लिए आमादा दिखाई दे रहे हैं। अदालतों से रिलीफ और सियासी जमातों से मुज़ाकरात की पेश रफ्त में अहम तरीन सवाल यही है कि तहरीक इंसाफ के लिए कहीं कोई नर्म गोशा पैदा हो चुका है या अभी इस मरहले तक पहुंचने के लिए तहरीक इंसाफ को आग के मजीद दरिया पार करने होंगे। इस हवाले से आज हुकूमती रुकन सेनेटर इरफान सिद्दीकी की तरफ से सेनेटर के अंदर बड़ी दिलचस्प बात की गई, मुलाहिजा कीजिए। आप कहते हैं जी कि अचकजई साहब की कमेटी जो है वो हमसे बात करेगी। अब मुझे नहीं पता कि अचकजई साहब की कमेटी क्या बात करेगी, क्या जमानत देगी हमें, और क्या जो इनका मौकफ रहा है कि ये पार्लियामेंट ठीक नहीं है, ये फॉर्म 45 पे आई हुई है, या ये सारे के सारे चोर हैं, ये डाकू हैं, इनसे बात नहीं हो सकती। अगर वो मौकफ बरकरार है तो क्या बात होगी? कोई बात नहीं होगी फिर। और अगर वो मौकफ खत्म हो गया है तो उसका ऐलान करें कि आज के बाद ये चोर नहीं है, ये डाकू नहीं है, ये पाकीज़ा हो गए, फिर हम बात भी कर लेंगे। दूसरी तरफ लाहौर हाई कोर्ट में जज हरासानी केस में एटीसी सरगोदा के जज ने अदालत को खत लिख दिया। दौरान समाअत आईजी पंजाब ने हसास नौयत की रिपोर्ट जमा कराते हुए कहा कि ये सिर्फ अदालत के लिए है। लाहौर हाई कोर्ट में आज एटीसी सरगोदा के जज को हरासा करने के खिलाफ तौहीन अदालत केस की समाअत हुई। आईजी ने अदालत को यह बताया कि अदालत के बाहर फायरिंग हुई, जज साहब के हुक्म पर हमने इंक्वायरी करवाई। हमें सबसे पहले अदालत के इलाके की जियो फेंसिंग करवाना होगी, मगर डेटा का मसला है, सीडीआर ना होने की वजह से हमारे हाथ बंधे हुए हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने टेलीफोनिक कंपनीज को यह हुक्म दे रखा है कि वो किसी को मोबाइल डेटा नहीं देंगी। आईजी पंजाब ने अदालत से इस्तदा की कि हमारी वजारत दाखिला के साथ फौरी तौर पर एक कमेटी बनाई जाए। इस पर चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने इस्तफसार किया कि अगर जियो फेंसिंग की इजाजत नहीं मिलती तो आप बंदे को गिरफ्तार नहीं करेंगे। भावलपुर में जज साहिब के घर के बाहर जो मीटर था वो तोड़ा गया, इसकी क्या मालूमात हैं? जज मोहम्मद अब्बास को एजेंसियों के बंदों के मिलने का पैगाम पहुंचाया गया। क्या आपने वो बंदा ढूंढा कि जो जज साहब से मिलना चाहता था? मेरा सवाल यह है कि जज साहब को किस बंदे ने पैगाम पहुंचाया? आईजी पंजाब ने अर्ज की कि मैंने मुतल्लिका अफसरों से इस हवाले से पूछा, लेकिन उन्होंने साफ इंकार कर दिया। मैंने इस हवाले से पता करवाया, लेकिन ऐसी कोई रिपोर्ट नहीं मिली। चीफ जस्टिस ने फिर सवाल उठाया कि आपने किस कानून के तहत वकला और साइलिन को एटीसी अदालत जाने से रोका? आईजी पंजाब ने वजाहत की कि इस हवाले से खास खतरा था, इसलिए बंद किया गया। इस मौके पर चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि फिर पूरे पाकिस्तान की अदालतों को बंद कर दीजिए, सारे पाकिस्तान में ही थ्रेट अलर्ट है। आप मुझे कोई कानून बता दीजिए कि किस कानून के तहत अदालत जाने से रोका गया। आईजी पंजाब ने जवाब दिया कि हमने दफा 144 नाफिज की ताकि लोग इकट्ठे ना हो। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि हम लोगों के इकट्ठे होने की बात नहीं कर रहे, अदालत जाने से क्यों रोका? आप फिर कर्फ्यू नाफिज कर दें। बाद नाज़रीन, आईजी पंजाब ने हसास नौयत की रिपोर्ट अदालत में जमा कराते हुए मौकफ अपनाया कि बहुत हसास रिपोर्ट है जो सिर्फ अदालत के लिए है। दौरान समाज चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स देते हुए यह भी कहा कि जज साहिबान ने खत में लिखा है कि वो डरने वाले नहीं, जो काम उन्होंने करना था आपने उससे उन्हें रोका। आपका हिसाब तो उन्होंने लेना है जिन्हें आप खुश कर रहे हैं। आईजी साहब, बराह करम अदालत का मजाक ना बनाइए। एटीसी सरगोदा के जज के खत में अदालत को यह बताया गया है कि उन्हें पैगाम दिया गया कि कुछ लोग आपसे मिलना चाहते हैं। मेरे इंकार करने पर मेरे घर के बाहर लगे गैस के मीटर को तोड़ दिया गया। मुझे वापडा की जानिब से बिजली का भारी भरकम बिल भेज दिया गया। पुलिस ने 9 मई के केसेस की समाअत के दिन अदालत की जानिब जाने वाले रस्ते बंद कर दिए और अदालत के बाहर लगे ट्रांसफार्मर पर फायरिंग की गई। केस के फैसले के रोज अदालत का थ्रेट अलर्ट के नाम पर घेराव किया गया।
اہم ترین معاملہ ہے اور اس اہم ترین معاملے پر آئی جی پنجاب پیغام بھیجنے والوں کو تلاش کرنے سے عاجز دکھائی دے رہے ہیں اور اس سے بڑھ کر اپنی صفائی دینے سے عاجز دکھائی دے رہے ہیں. اجازت دیجیے. گڈ نائٹ. اللہ حافظ.